रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस मंसूबा मुस्लिम लीग नून की हुकूमत के एक और इंतखाबी वादे की तकमील और जुड़वां शहरों के लिए आवाम दोस्त हुकूमत का बेमिसाल तोहफा है। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने मौलाना फजल रहमान, महमूद खान अचकजई, एजाज उल हक और दीगर सियासी कायदीन के हमरा मंसूबे का इफ्तिताह किया। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के गवर्नर और वज़राए आला भी इस मौके पर मौजूद थे। मेट्रो बस सर्विस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि जमहूरी अदवार में पाकिस्तान ने तरक्की की। जमहूरियत में ही अवामी मसाइल हल होते हैं। जमहूरियत इसी को कहते हैं और जमहूरियत ने डिलीवर करना है। ये जमहूरियत है जो डिलीवर करती है हमेशा। आप माजी को भी देख लें, आप कभी जमहूरियत में किसी मुल्क के साथ जंग नहीं हुई। पाकिस्तान की जंगें हमेशा मार्शल लॉ के दौर में हुई। मुल्क के अंदर अगर तरक्की हुई है तो जमहूरी दौर में तरक्की हुई है। पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना तो जमहूरी दौर के अंदर एटमी कुव्वत बना। पाकिस्तान में मोटरवे बनी तो जमहूरी दौर में मोटरवे बनी। आज पाकिस्तान में तरक्की अल्हम्दुलिल्लाह टर्न अराउंड हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह जमहूरी दौर में हो रहा है। तो ये सब जो है ये अल्लाह के फल से जमहूरियत जो है वो डिलीवर करती है, कर सकती है, उसको करने दिया जाना चाहिए। वज़ीर आज़म ने कहा कि रुकावटों के बावजूद कलील मुद्दत में मेट्रो बस मंसूबा मुकम्मल किया गया। उन्होंने कहा कि नया पाकिस्तान बन रहा है, हमने मंसूबों में ताखीर की रवायत को बदलना है। और आज माशाल्लाह इतने कलील अरसे में अल्हम्दुलिल्लाह ये मेट्रो बस तैयार हो गई है। वरना यही जो प्रोजेक्ट्स हैं 20-20 साल लग जाते हैं, मुकम्मल नहीं होते। और जिसकी 10 अरब रुपए जिसकी कॉस्ट आती है वो 30-30, 50-50, 100-100 अरब पे जाके जो है वो ख़त्म होते हैं। ये हमारी रीत रही है, ये ट्रेडिशन है हमारी। इस रवायत को बदलना होगा, बदलना चाहिए। ये नया पाकिस्तान जो अल्लाह के फजल करम से बन रहा है। अभी जो किसी बच्ची ने कहा था कि मुझे यकीन नहीं आता था और मुझे ऐसा लगता था कि ये कोई और मुल्क है। भाई ये और मुल्क नहीं है, ये पाकिस्तान है। ये बदलता हुआ पाकिस्तान है। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि अवाम इत्मीनान रखें, हुकूमत हर चैलेंज से निपट रही है। उन्होंने कहा कि तमाम मंसूबों में शफाफियत को यकीनी बनाया जा रहा है। आज अल्हम्दुलिल्लाह कोई हमारे किसी ऐसे काम पे, मंसूबे पे अल्हम्दुलिल्लाह कोई उंगली नहीं उठा सकता। शफाफ तरीके से मामला, और ये फिर ये आप लोगों की अमानत है। ये मुल्क को कौम, ये जो पैसा है ये आप लोगों की अमानत है। इसमें खयानत करने वाला जो है वो मुल्क को कौम के साथ खैर खा नहीं हो सकता। मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा कि तमाम अहम कौमी अमूर पर इत्तफाक राय की पॉलिसी पर अमल पैरा हैं। ऑपरेशन ज़रब-ए-अज़्ब, इंसदाद दहशतगर्दी के कौमी लाए अमल और कराची में अमन व अमान के लिए इक़दामात समेत अहम कौमी अमूर पर फैसले सियासी और अस्करी क़यादत ने मिलकर किए। वज़ीर आज़म ने कहा कि इक़्तिसादी राहदारी मंसूबे पर तमाम सियासी क़यादत ने इत्तफाक किया है। मग़रबी रूट की तरजीही बुनियादों पर तकमील के लिए 30 अरब रुपए मुख्तस कर दिए हैं। कुंजराब से लेके गवादर तक इंशाल्लाह एक मोटरवे बनने वाली है। बलूचिस्तान से होती हुई जाएगी और फिर KPK से होती हुई जाएगी। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ अपनी कौमी क़यादत का। इन सब ने इत्तफाक राय के साथ उस पर अपनी मोहर सख्त की है। ये बहुत बड़ी बात है। वज़ीर आज़म ने कहा कि कराची में ग्रीन लाइन बस सर्विस के इजरा समेत बुनियादी ढांचे की तरक्की के मुतादिद मंसूबों को पाया तकमील तक पहुँचाएंगे। उन्होंने कहा कि बिजली की किल्लत को दूर करने के साथ साथ सस्ती बिजली पैदा करना भी हमारी तरजीह है। मेट्रो बस तो मेरे ख्याल हमारे उन मंसूबों का 1% बनती होगी जो हम काम कर रहे हैं आपके लिए। अगले 3 सालों में इंशाल्लाह हम पाकिस्तान में बिजली की किल्लत को ख़त्म कर देंगे। बिजली को इंशाल्लाह सस्ता भी करेंगे। और आपको मालूम है कि बिजली 5.5 रुपए यूनिट सस्ता हो चुकी है। जितना तेल या पेट्रोल सस्ता हुआ हमने उतना आवाम को पास ऑन कर दिया। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने मेट्रो बस मंसूबे में काम करने वालों की खिदमात को सराहते हुए उनके लिए 5 करोड़ रुपए का ऐलान किया। किसी भी मुल्क की खुशहाली का अंदाज़ा उसके अवाम को दी जाने वाली सहूलियात से लगाया जा सकता है। मेट्रो बस मंसूबा एक ऐसा ही इनकलाबी मंसूबा है जिससे अवाम के म्यार ज़िंदगी को बुलंद करने में मदद मिलेगी और तरक्की की रफ्तार तेज़ होगी। असद यार खान, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, इस्लामाबाद।
وزیر اعظم محمد نواز شریف نے راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہریوں کو پرآسائش اور سستی سفری سہولت میٹرو بس سروس کے افتتاح کے موقع پر اسلام آباد میں میٹرو بس سروس کے سیکریٹریٹ اسٹیشن پر بس میں دی جانے والی سہولیات اور بسوں کے معیار کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف، بلوچستان کے وزیر اعلیٰ ڈاکٹر عبد المالک بلوچ، وفاقی وزراء، ممبران قومی اور صوبائی اسمبلی بھی اس موقع پر وزیر اعظم کے ہمراہ تھے۔ وزیر اعظم نے میٹرو بس کے ذریعے سفر کیا۔ وہ میٹرو کے ذریعے سیکریٹریٹ اسٹیشن سے S9 میں واقع میٹرو بسوں کے مرکزی ڈپو تک گئے۔ سیکریٹریٹ اسٹیشن سے میٹرو ڈپو تک سڑک کے اطراف موجود عوام کی بڑی تعداد نے وزیر اعظم کے حق میں نعرے لگاتے ہوئے ان کا خیر مقدم کیا۔ محمد نواز شریف نے ہاتھ ہلا کر ان کے خیر مقدمی جذبات کا جواب دیا۔ وزیر اعظم اسلام آباد میں سینٹورس اسٹیشن پہنچے تو وہ بس سے اتر کر میٹرو کی انتظار گاہ میں موجود لوگوں تک گئے۔ عوام کی بڑی تعداد نے وزیر اعظم کو اپنے درمیان پا کر جوش و خروش سے نعرے لگائے۔ وزیر اعظم محمد نواز شریف میٹرو بسوں کے مرکزی ڈپو بھی گئے۔ مرکزی ڈپو میں میٹرو کی 68 بسوں کی پارکنگ اور مرمت کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ راولپنڈی سے اسلام آباد تک میٹرو بس کے 24 اسٹیشن بنائے گئے ہیں۔ ترکی کے ڈیزائن کردہ اس منصوبے کا آغاز 68 بسوں سے کیا گیا ہے جو انتہائی دیدہ زیب اور آرام دہ ہیں۔ ان میں خواتین کے بیٹھنے کے لیے الگ کیبنز بھی بنائے گئے ہیں۔ میٹرو میں وائی فائی کی سہولت موجود ہے۔ ہر بس میں 150 مسافروں کے سفر کرنے کی گنجائش ہے۔ میٹرو بس کے ذریعے 1.5 لاکھ مسافر روزانہ راولپنڈی سے اسلام آباد کا سفر کریں گے۔ میٹرو اسٹیشنز پر برقی زینے، لفٹ سمیت جدید سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ میٹرو بسوں میں گرمیوں میں ایئر کنڈیشنز اور سردیوں میں ہیٹرز کی سہولت ہوگی۔ وزیر اعظم محمد نواز شریف کی جانب سے باضابطہ افتتاح کے بعد جڑواں شہروں میں میٹرو سروس کا باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے۔ لاہور میں کامیابی کے بعد راولپنڈی اور اسلام آباد میں شروع ہونے والا میٹرو بس منصوبہ عوام کے لیے انتہائی پرمسرت اور خوشی کا باعث ہے۔ شاہد اجمل ملک، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب شہباز شریف صاحب، محترم وزراء کرام، گورنر صاحبان، وزیر اعلیٰ صاحبان، ممبران قومی اسمبلی اور معزز سیاسی قائدین صاحبان، معزز ممبران صوبائی اسمبلی اور صوبائی وزراء صاحبان اور پنجاب سے آئے ہوئے ہمارے تمام سول سرونٹس، کیوں آواز کیوں نہیں آ رہی؟ اب آ رہی ہے؟ اور معزز خواتین و حضرات، مجھ سے پہلے یہاں پہ آ کے ابھی حنیف عباسی صاحب نعرہ لگوا رہے تھے، تو جب بھی میں حنیف عباسی صاحب کو ملتا ہوں مجھے خیال آتا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ حنیف عباسی صاحب الیکشن کیوں ہارے۔ کبھی کبھی سوچتا ہوں میں کہ راولپنڈی کے باسیوں، حنیف عباسی نے کیا قصور کیا تھا کہ یہ وہاں سے ہار گئے؟ شکیل امان نے کیا قصور کیا تھا کہ وہ ہار گئے؟ اور آج وہی حنیف عباسی، وہی شکیل امان، وہی PMLN آج میٹرو بس سروس راولپنڈی کو دے رہی ہے۔ اسلام آباد کے ہمارے جو قومی اسمبلی کے جو نمائندے ہیں وہ بھی اس بس سروس کے لیے پیش ہیں اس خدمت میں، چاہے وہ ڈاکٹر فضل ہوں، طارق فضل، یا ہمارے دوسرے جو ہار گئے الیکشن۔
तो समझ नहीं आई कि रावलपिंडी वालों ने क्यों खामखा हनीफ अब्बासी को हरा दिया, शकील अवान को हरा दिया। हार कर भी उन्होंने मेट्रो बस दे दी है, और अगर जीत जाते तो पता नहीं हेलीकॉप्टर सर्विस दे देते यहाँ पे। तो ये मेरा ख्याल है कि जिन्होंने हनीफ अब्बासी के हक में वोट नहीं दिया वो भी पछता रहे होंगे आज कि यार देना चाहिए था। शहबाज शरीफ साहब को मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ, और पिछले साल इसका संगे बुनियाद रखा था मेट्रो बस का मार्च में 23 मार्च, और आज माशाल्लाह इतने कलील अरसे में ये मुख्तसर रास्ता है जिसमें अल्हम्दुलिल्लाह ये मेट्रो बस तैयार हो गई है। वरना यही जो प्रोजेक्ट्स हैं, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पाकिस्तान में 20-20 साल लग जाते हैं, मुकम्मल नहीं होते। सड़कें शुरू होती हैं 10-10 साल मुकम्मल नहीं होती, मंसूबे शुरू होते हैं 30-30 साल मुकम्मल नहीं होते, और जिसकी 10 अरब रुपए जिसकी कॉस्ट आती है वो 30-30, 50-50, 100-100 अरब पे जाके जो है वो ख़त्म होते हैं। ये हमारी रीत रही है, ये ट्रेडिशन है हमारी, ये हमारी रवायत है पिछले 60 सालों से, और इस रवायत को बदलना होगा, बदलना चाहिए। ये नया पाकिस्तान जो अल्लाह के फजल करम से बन रहा है, अभी जो किसी बच्ची ने कहा था कि, या किसी शायद किसी और शख्स ने कहा था कि मुझे यकीन नहीं आता था और मुझे ऐसा लगता था कि ये कोई और मुल्क है। भाई ये और मुल्क नहीं है, ये पाकिस्तान है। ये बदलता हुआ पाकिस्तान है। ये अल्हम्दुलिल्लाह एक नई सुबह की किरण है हमारे मुल्क के लिए, और शहबाज साहब भी एक नया पंजाब बना रहे हैं, नया पाकिस्तान बनाने में हमारा साथ दे रहे हैं। शहबाज साहब को भी अब पुराने शेर छोड़ देने चाहिए। पिछले दौर में भी यही शेर बोलते थे, आज भी वही शेर बोल रहे हैं ये, और मैं सुन के आपको पता है मैं आगे क्या कहने वाला हूँ। इनको भी शेर बदलने चाहिए और नए शेर अपनाने चाहिए, क्योंकि ये सब लोग शहबाज शरीफ साहब आपके शेर सुन चुके हैं, ये एक दफ़ा नहीं कई मरतबा सुन चुके हैं। अब ये भी चाहते हैं कि जब पाकिस्तान बदल रहा है तो आपके शेर भी बदलने चाहिए। मैं पिंडी वालों को और इस्लामाबाद वालों को मुबारकबाद देना चाहता हूँ। ये मंसूबा अल्हम्दुलिल्लाह उनके लिए है और उन लोगों के लिए जो इस्लामाबाद की सैर करने के लिए आते हैं। अब मुझे यकीन है कि बहुत सारे लोग जो हैं वो मेट्रो बस में इंशाल्लाह वैसे ही तफरीह के लिए भी बैठेंगे। कोई पिंडी से इस्लामाबाद जा रहा होगा, कोई इस्लामाबाद से पिंडी जा रहा होगा, और काम कुछ भी नहीं होगा, लेकिन इसकी सैर करेंगे। दो चार हफ्ते अगर वो सैर कर लें तो कोई बुरी बात नहीं है, कोई बुरी बात नहीं है। खुशी मुझे इस बात की हो रही है कि जो तालिब इल्म हैं, तालिबात हैं, जो अपने घरों से स्कूल जाती हैं, अपने घरों से कॉलेज जाती हैं, अब पता नहीं किस किस मुसीबत से वो वहाँ पहुँचती थी। पिंडी के एक कोने में रहने वाली तालिबा जो है वो न जाने 1-2 बसें बदल के अपने स्कूल पहुँचती है, अपने कॉलेज पहुँचती है। तालिब इल्म भी इस तरह से करते हैं। उन तालिब इल्मों की कितनी खुशी में इजाफा होगा जब उनको पता होगा कि घर से बस बाहर निकलेंगे, 4 कदम चलेंगे, मेट्रो बस में बैठेंगे और सीधा कॉलेज पहुंचेंगे, सीधा स्कूल पहुंचेंगे, और वापसी भी इसी तरह से होगी। 2-2 घंटे, जब 2-2 घंटे जाने में लगेंगे, 2-2 घंटे आने में लगेंगे, तो माँ बाप भी सोचते हैं भाई बच्चों को पढ़ाएं या ना पढ़ाएं, स्कूल दाखिल करवाएं या ना करवाएं, कॉलेज भेजें या ना भेजें। लेकिन जब वही देखेंगे कि 15 मिनट में, इंशाअल्लाह 20 मिनट में बच्चे स्कूल पहुंच जाएंगे,
15 منٹ میں گھر واپس آ جائیں گے. سب ماں باپ جو ہیں اپنے بچوں کو اسکول کالج بھجوائیں گے. اور پھر دیکھیں ہمارے جو سرکاری افسران ہیں, ہمارے جو اہلکار ہیں سرکاری, جو پتہ نہیں کوئی رکشے پہ آتا تھا, کوئی بس میں بیٹھ کے آتا تھا, کوئی ٹیکسی کار میں آ کے بیٹھ کے آتا تھا, لیکن آپ اس وقت کا کرایہ دیکھیں, ان کا کرایہ دیکھیں اور اس بس کا کرایہ دیکھیں, زمین آسمان کا فرق ہے. لوگوں کے بجٹ جو ہیں وہ پورے نہیں ہوتے تھے, لیکن انشاءاللہ اس میٹرو بس کے بننے کے بعد وہ اپنے بجٹ میں انشاءاللہ اپنا گزارا کر سکیں گے. اور جہاں وہ آنے جانے پہ, اگر وہ روز آنے جانے پہ, اگر وہ کوئی شخص جو ٹیکسی کار میں جاتا ہے آنے جانے میں 500-1000 روپے خرچ کرتا ہے اگر آنے جانے میں, تو آج اس بس میں وہ صرف 25 روپے جانے میں اور 25 روپے آنے میں, 50 روپے میں وہ گھر پہنچے گا. کتنا فرق, مہینے کا اندازہ لگاؤ, مہینوں کا اندازہ لگاؤ, ہزاروں روپے کی بچت ہوتی ہے, ٹائم کی بچت ہوتی ہے, پیسے کی بچت ہوتی ہے, اور پھر ایک باعزت سواری ملتی ہے. ورنہ پہلے ہمارے اس ملک کے اندر ہم دیکھتے رہے ہیں, وہ اس پرانے پاکستان میں ہم دیکھتے رہے ہیں کہ بچوں تک, اسکول کے بچے گاڑیوں کے پیچھے لٹکے ہوتے تھے. کوئی گاڑیوں کے پیچھے اس کی گاڑی کی سیڑھی پہ لٹکا ہوتا تھا, کوئی چھتوں پہ بیٹھے ہوتے تھے, اوپر سے بجلی کے تار گزر رہے ہوتے تھے, لیکن وہ بیچارے کیا کریں, وہ ان کے علاوہ ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا. لیکن اب ان کو ایک باعزت سواری نصیب ہوگی انشاءاللہ, اور وہ بڑی عزت کے ساتھ آئیں گے, جائیں گے, وقت بچے گا, پیسہ بچے گا, اور کام پہ بھی وقت پہ پہنچیں گے, اپنے اسکول کالج بھی وقت پہ پہنچیں گے. تو یہ بہت الحمدللہ. اس کے بعد پھر جو اب نیچے جو مری روڈ جو ہے آپ کی, وہ انشاءاللہ اب آپ کو اس طرح سے کنجسٹڈ نظر نہیں آئے گی. ابھی لاہور میں جو میٹرو بس بنی ہے, میں نے دیکھا کہ وہاں پہ جس جگہ سے میٹرو بس گزر رہی ہے, جہاں پہ اوور ہیڈ برج جو ہے, اس کے نیچے پہلے سڑکیں بہت کنجسٹڈ ہوتی تھیں. مثلا اچھرا کا علاقہ ہے, اچھرے کے اندر جانا مشکل ہوتا تھا اس سڑک پہ, لیکن آج بڑے آرام سے لوگ اچھرا آتے جاتے ہیں, سڑک کنجسٹڈ نہیں ہے, ٹریفک کا فلو بہت اچھا ہے. اور اس کے بعد سڑک بھی اچھی بن گئی ہے, اب اس کے نیچے سڑک بھی بہت اچھی جو ہے بن رہی ہے, اور انشاءاللہ ٹریفک بھی بڑی سموتھلی آئے گی جائے گی. ورنہ پہلے تو کوئی اسلام آباد سے اگر اس کو یہ پتا ہو کہ میں نے صدر جانا ہے پنڈی اور میں نے گزر کے جانا ہے مری روڈ, تو وہ 10 دفعہ سوچتا تھا کہ میں جاؤں یا نہ جاؤں. اور اب انشاءاللہ وہ جو بھی جائے گا اس کو انشاءاللہ ایک سموتھ سڑک ملے گی. تو یہ بہت سارے اس کے فوائد ہیں, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ آج اور بہت اچھی بات ہے. اور میں شہباز صاحب جو ہے وہ ہم نے جو اسلام آباد کے جو حصے کے جو پیسے ہیں وہ بھی دے دیے تھے اسی منصوبے کے لیے کہ آپ ان پیسوں کو آپ استعمال کریں, اور آپ کے ذریعے سے یہ اسلام آباد کے اندر بھی بننی چاہیے. اور میں نے شہباز صاحب کی ڈیوٹی لگائی تھی کہ آپ اس کو انشاءاللہ قلیل ترین مدت میں آپ اس منصوبے کو مکمل کریں گے. اور پھر بیچ میں جو رکاوٹ آئی, خلل آیا, اس کے باوجود پچھلے سال مارچ کا شروع کیا ہوا منصوبہ آج ماشاءاللہ جون کے اوائل میں مکمل ہو رہا ہے. شہباز شریف صاحب, میں آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. شفافیت پہ بھی میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں. کوئی انگلی واقعی نہیں اٹھا سکتا اس منصوبے پہ. یہ ہونا چاہیے نا, ایسا ہونا چاہیے, ورنہ تو ہر منصوبے پہ کوئی نہ کوئی اس ملک کے اندر انگلی اٹھتی رہی ہے, اور کئی دفعہ اکثر دفعہ جائز اٹھتی رہی ہے. آج الحمدللہ کوئی ہمارے کسی ایسے کام پہ منصوبے پہ الحمدللہ کوئی انگلی نہیں اٹھا سکتا. شفاف طریقے سے معاملات, اور یہ پھر یہ آپ لوگوں کی امانت ہے, یہ ملک و قوم, یہ جو پیسہ ہے یہ آپ لوگوں کی امانت ہے, آپ لوگوں کی امانت ہے. اس میں خیانت کرنے والا جو ہے وہ ملک و قوم کے ساتھ خیر خواہ نہیں ہو سکتا. اور پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی خیانت کرتا ہے تو یہ آپ کا حق ہے کہ آپ اس کا حساب لیں, اس کا گلا پکڑیں آپ. اور یہ انشاءاللہ ہم اللہ کے فضل و کرم سے اس بات کو یقینی بنا رہے ہیں کہ پاکستان کے وسائل بڑی دیانتداری کے ساتھ پاکستان کے عوام کی فلاح و بہبود پہ خرچ ہونے چاہیے. ابھی انشاءاللہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ
اس کے بعد ابھی کراچی کی گرین لائن، کراچی میں بھی میٹرو بس سروس انشاءاللہ وفاقی حکومت شروع کرنے والی ہے. وفاقی حکومت شروع کرنے والی ہے اور وہاں پہ گرین لائن جو ہے ہم شروع کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، اور وہاں پہ بھی انشاءاللہ یہ ہم کراچی کے عوام کو تحفہ دیں گے تاکہ کراچی کے عوام بھی ایک اچھی سواری جو ہے وہ حاصل کر سکیں. میں تمام ان لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں، لیکن اس سے پہلے میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بڑے بڑے منصوبے شروع ہو چکے ہیں، ان پہ کام شروع ہو چکا ہے. صرف یہ ایک میٹرو بس نہیں ہے جو ہم نے بنا کے اس کے بعد آپ سے کہنا کہ اچھا جی میٹرو بس بن گئی، آپ ہمیں ووٹ دیں، ہم نے بڑا کام کر لیا ہے. یہ تو میٹرو بس تو میرے خیال ہمارے ان منصوبوں کا 1% بنتی ہوگی جو ہم کام کر رہے ہیں آپ کے لیے. اور یہ بس وہ کیا ہے، ہم انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے اگلے 3 سالوں میں، اب باقی 3 سال انشاءاللہ رہ گئے. آج مجھے وزیر اعظم بنے ہوئے آج 2 سال ہوئے ہیں، آج رات کو 2 سال ہو جائیں گے انشاءاللہ. 5 جون جو کہ کل ہے، مجھے 2 سال ہو جائیں گے. اور میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگلے 3 سالوں میں انشاءاللہ ہم پاکستان میں بجلی کی قلت کو ختم کر دیں گے. صرف بجلی کی قلت ختم نہیں کریں گے، بجلی کو انشاءاللہ سستا بھی کریں گے. اور آپ کو معلوم ہے کہ بجلی 5.5 روپے یونٹ سستا ہو چکی ہے. پچھلے چند مہینوں میں، پچھلے چند ہفتوں میں ایک دفعہ خواجہ صاحب 2.5 روپے ایک دفعہ اور 3 روپے ایک دفعہ، پتہ نہیں آپ کو پتہ بھی نہیں ہے، پتہ بھی نہیں ہے شاید آپ کو، 3.5 روپے یونٹ بجلی سستی ہو چکی ہے اس ملک کے اندر. اور پھر جو ہے اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا، اس میں میرا کوئی کمال نہیں ہے، لیکن میرا صرف اتنا کمال ہے کہ جتنا تیل یا پیٹرول سستا ہوا ہم نے اتنا عوام کو پاس آن کر دیا. ہم نے اس میں اپنی خزانے میں کوئی چیز نہیں رکھی، ہم نے کہا یہ عوام کو دے دیا جائے. رکھنا بنتا تھا ویسے خزانے میں کچھ، کیونکہ خزانہ جو ہے وہ خالی تھا. ہم نے خزانے کو استعمال کرنا ہے پاکستان کی ترقی کے لیے، تو وہ ترقی کے لیے ہم چاہتے تھے کچھ رکھ لیں، لیکن میں نے کہا نہیں. میں نے ڈار صاحب کو بھی کہا، میں نے کہا نہیں، یہ چلے پاکستان کے عوام ذرا تھوڑا سا آج کل مصیبت میں ہے، مشکل میں ہے. بجلی بھی جو ہے اس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، اس کے بعد باقی معاملات بھی تھوڑے سے ابھی ذرا مشکل ہیں. تو بجلی جتنا یہ تیل سستا ہو رہا ہے، اس سارے کا سارا جو ہے نا سستا پن جو ہے یا اس میں کمی جو ہے یہ پاکستان کے عوام کو دے دی جائے. یہ ہم نے دیا آپ کو. اور میں اب آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں خنجراب سے لے کے گوادر تک انشاءاللہ ایک موٹر وے بننے والی ہے، بلکہ کافی جو ہے وہ اس پہ کام شروع ہو چکا ہے. اور یہ گوادر جائے گی، اور اس میں بلوچستان سے ہوتی ہوئی جائے گی، اور پھر KPK سے ہوتی ہوئی جائے گی. اور پھر بلکہ میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں اپنی قومی قیادت کا. چند میرے معزز قائدین یہاں پہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، اور جناب اچکزئی صاحب بیٹھے ہیں، محمود خان اچکزئی. یہاں پہ ہمارے اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، میرے بھائی اعجاز الحق صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، جناب جی جمال صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں، جناب یہاں پہ راجہ ظفر الحق صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، اور کوئی صاحب بیٹھے ہیں کہ نہیں بیٹھے ہوئے. تو میں آپ سب کا، ان سب کا بھی جو یہاں نہیں موجود، ان سب کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان سب نے کنسنسس کیا ہے، اور اس چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور کے اوپر ان سب نے اتفاق رائے کے ساتھ اس پہ اپنی مہر ثبت کی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی بات ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ بہت ذمہ داری کا ثبوت قومی قیادت آپ کی دے رہی ہے. ضرب عضب کے اوپر سب نے اکٹھا فیصلہ کیا. اس کے بعد پھر جب وقت آیا اس کا جو ہے وہ ہمارے ملک کے اندر یہ جو پچھلے دنوں نیشنل ایکشن پلان، سب نے اکٹھا فیصلہ کیا، سب نے اکٹھا فیصلہ کیا.
जिसके नतीजे में एक दिन के अंदर आइन में भी तब्दीली हुई, कानून भी बना। और आज इस बात के ऊपर भी सब इकट्ठे हुए कि पाकिस्तान की तरक्की यही है और किसी ने इसका रास्ता नहीं रोकना, और सब ने उस पर एग्रीमेंट किया, इत्तफाक राय किया, और आज अल्हम्दुलिल्लाह सब कह सकते हैं कि ये हमारी भी ओनरशिप है इसके ऊपर। तो ये मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छे अच्छे काम हो रहे हैं। डेमोक्रेसी इसी को कहते हैं, जमहूरियत इसी को कहते हैं, और जमहूरियत ने डिलीवर करना है। ये जमहूरियत है जो डिलीवर करती है हमेशा। आप माजी को भी देख लें, आप कभी जमहूरियत में किसी मुल्क के साथ जंग नहीं हुई पाकिस्तान की। जमहूरियत दौर के अंदर कभी पाकिस्तान किसी मुल्क के साथ जंग नहीं लड़ा। जंगें हमेशा मार्शल लॉ के दौर में हुई। मुल्क के अंदर अगर तरक्की हुई है तो जमहूरी दौर में तरक्की हुई है। पाकिस्तान एटमी कुव्वत बना तो जमहूरी दौर के अंदर एटमी कुव्वत बना। पाकिस्तान में मोटरवे बनी तो जमहूरी दौर में मोटरवे बनी। आज पाकिस्तान में तरक्की अल्हम्दुलिल्लाह टर्न अराउंड हो रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह जमहूरी दौर में हो रहा है। तो ये सब जो है ये अल्लाह के फल से जमहूरियत जो है वो डिलीवर करती है, कर सकती है, उसको करने दिया जाना चाहिए। और इसका एहसास सबको होना चाहिए। इसका एहसास सिर्फ पार्लियामेंट को नहीं, इसका एहसास सब इदारों को होना चाहिए, जिसमें हमारी मीडिया भी शामिल है। सबको होना चाहिए, और ये होता रहेगा। आइन की हुक्मरानी रहेगी, रूल ऑफ लॉ रहेगा, ये मुल्क कायम रहेगा। इस मुल्क को फिर सत्ते खैरा हैं, इस मुल्क को इसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से ये मुल्क तरक्की के दौर के अंदर दाखिल होता रहेगा। तो मैं ये कह रहा था कि बिजली सस्ती करना हमारी जो है वो बहुत बड़ी एक है वो। और उसके बाद फिर जो दहशत गर्दी है उसके ख़िलाफ़ हमने एक फ़ैसला कुन जंग का आगाज़ किया, आप जानते हैं। और हमारे जो है वो जवानों ने, फ़ौजियों ने, अफसरों ने, जवानों ने शहादतें पेश की, और यकीनन वो खराज तहसीन के मुस्तहिक हैं जो शहादत पेश करके इस मुल्क के लिए, अमन के लिए जो है वो उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, अमन कायम करने के लिए कुर्बानियाँ दी हैं। और इंशाअल्लाह ये जंग जीतेंगे अल्लाह के फल से हम, और जीतेंगे, और इंशाअल्लाह इन तमाम अनासर को शिकस्त देंगे जिन्होंने पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी की हुई थी। और देखिए कराची, पूछें जाके अल्लाह के फजल करम से कराची के लोगों से, वो कहते हैं जी कि कराची में किडनैपिंग फॉर रैंसम, यानी जो अगवा बराए तावान अमलन ख़त्म हो चुका है। कराची के अंदर जो है वो भत्ताखोरी अमलन ख़त्म हो चुकी है, और कराची के अंदर अमन बड़ी तेज़ी के साथ वापस आ रहा है। कराची की रोशनियाँ बहाल हो रही हैं अल्लाह के फजल से। ये है जो काम करने वाले बड़े बड़े चैलेंजेस थे जो हमें दरपेश थे, जो हमने विरसे में हासिल किए। मुल्क के अंदर दहशत गर्दी थी, इकॉनमी तबाह हाल थी, मुल्क के अंदर अमन अमान का मसला था, कराची का मैं अभी आपको बता चुका हूँ। और इन सब मसलों को हमने फिर जो ये मसले हैं, ये इन चैलेंजेस हैं, इनकी आंखों में आंखें डाली हमने कि फिर अगर अवाम ने अपना एतमाद का वोट दिया तो फिर भाई इन चीज़ों की यहाँ पे कोई गुंजाइश नहीं है। ये या दहशत गर्दी रहेगी या फिर खुदा न खास्ता जो है वो हम रहेंगे। तो मैं ये समझता हूँ कि इंशाअल्लाह हम ही रहेंगे। ये दहशत गर्दी ख़त्म होगी, दहशत गर्द ख़त्म होंगे, और आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला नज़र बस से बचाए। आहिस्ता आहिस्ता ये बहाल हो रहा है अमन मुल्क के अंदर। लेकिन वो अभी आपको पता है कि वो बड़े बुज़दिल लोग हैं, कहीं ना कहीं वो ये बताने के लिए कि हम अभी ज़िंदा हैं, वो कहीं ना कहीं इस तरह की चीज़ें करते रहते हैं। अब मुझे बताएं कि जो अभी बलूचिस्तान मस्तूंग में, परसों में बलूचिस्तान गया था, मस्तूंग के अंदर बसों से निकाल के लोगों को मार डाला। अब ये क्या बुज़दिली का बदतरीन ये अपना ये सबूत पेश कर रहे हैं, और फिर निहत्ते लोगों को। लेकिन हमने ये वहाँ तहिया किया है, हमने वहाँ ये फ़ैसला किया है, और बिल्कुल यानी कि हमारी जो सियासी हुकूमत, फ़ौज और फिर दूसरे इदारे कि हम इंशाअल्लाह इन तमाम मुजरमों की बेखनी करेंगे, और जब तक कि इनमें से आखिरी मुजरम को हम ख़त्म नहीं कर देते हम चैन से नहीं बैठेंगे। भाई ये इंशाअल्लाह। और भाई ये काम है करने वाले, और आपको अल्हम्दुलिल्लाह इस बात पे मुतमईन होना चाहिए कि आपकी हुकूमत
الحمدللہ کام کر رہی ہے، ہر فرنٹ پہ کام کر رہی ہے، ان چیلنجز سے نمٹ رہی ہے اور ان عناصر کو شکست دے رہی ہے. اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے. اور پھر آپ کو عنقریب انشاءاللہ میں دکھاؤں گا کہ لاہور سے ابھی فیصلہ وہاں موٹر وے جو ہے ہماری چلی ہے، وہاں سے پشاور سے اسلام آباد سے لاہور، اب لاہور سے کراچی جا رہی ہے انشاءاللہ. اور پھر آپ لوگ سب ایک دن انشاءاللہ اسی طرح سے آپ اس موٹر وے پہ بھی گھومتے پھرتے نظر آئیں گے جو آگے لاہور سے اب کراچی جائے گی. تو انشاءاللہ عملاً پشاور سے کراچی آپ کی موٹر وے مکمل ہو جائے گی. ابھی یہاں پہ ہزارہ موٹر وے پہ کام شروع ہے، وہ بھی بہت جلد مکمل ہو جائے گی انشاءاللہ. ہم نے ویسٹرن روٹ کی بات کی ہے، جو مغربی روٹ کی بات کی، اس پہ اس سال ہم نے 30 ارب روپے رکھ دیا ہے، جو ہمارا کنسنسس ہوا تھا. اس کے بعد ہم نے 30 بلین ہم نے رکھا ہے اس سال کے اندر، اسی سال جو اب شروع ہونے والا ہے، تاکہ اس پہ تیزی کے ساتھ کام شروع کیا جائے. اور اس کو بھی بہت جلد ہم اس کو مکمل کریں گے ترجیحی بنیادوں پہ. تو اسی طرح سے میں نے آپ کو کہا کہ بجلی، میں اب بہت وقت نہیں لینا چاہتا، بجلی کا میں نے آپ کو کہا کہ بجلی انشاءاللہ ہم اگلے 3 سالوں میں اس کی کمی کو ختم کر دیں گے. 3600 میگا واٹ ہم جو ہے وہ گیس سے بجلی بنانے کا منصوبہ اب شروع کر رہے ہیں. 3 منصوبے 1200 میگا واٹ، اس کے علاوہ 7000 میگا واٹ ہم اور بنا رہے ہیں. تو پاکستان کی بجلی کی ریکوائرمنٹ جو ضرورت ہے اگلے 3 سالوں میں، آج میرا خیال ہے کہ 4500 کی کمی ہے ملک کے اندر. 4500، خواجہ آصف صاحب بیٹھے ہوئے سر ہلا رہے ہیں کہ آج 4500 کی کمی ہے. میرا یہ خیال ہے کہ اگلے 3 سالوں میں شاید 3000 میگا واٹ کی ضرورت اور بڑھے گی. تو 7500 کی کمی، 7500 ہمیں چاہیے ہوگی، لیکن ہم اللہ کے فضل سے 10500 بنا رہے ہیں انشاءاللہ اگلے 3 سالوں میں. آپ دعا کیجئے، ماشاءاللہ ضرور کہا کریں، اور یہ بھی ساتھ ضرور کہا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس قوم کو، ہم سب کو نظر بد سے بچائے، کیونکہ اس ترقی، ہمارے دشمنوں کو یہ ترقی ہضم نہیں ہو رہی، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے اس ترقی کو سیبوٹاج کیا جائے. اللہ تعالیٰ ان کے مذموم ارادوں سے ہمیں بچائے، اور پاکستان کو اللہ تعالیٰ ترقی کی بلندیوں تک لے جانے میں ہم سب کو ہاتھ بٹانے کی توفیق عطا فرمائے، اس ملک کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں جن لوگوں نے ایک منٹ جن بھی حضرات نے، میں کمشنر زاہد صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں، شہباز شریف صاحب کے ساتھ ساتھ ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں، اس سب ٹیم کو مبارکباد دے. ابھی شہباز صاحب نے ملتان کی بات کی ہے، مجھے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ اب اگلی میٹرو بس سروس جو ہے وہ اب ملتان میں انشاءاللہ شروع کی جائے گی. اور اسی طرح سے میں جناب خٹک صاحب کو بھی میں کہوں گا کہ ہمیں بتائیں، ہم انشاءاللہ پشاور میں بھی میٹرو بس بنا دیں گے آپ کو انشاءاللہ. اور ہمارے عبد المالک صاحب بیٹھے ہیں، بہت اچھا کام کر رہے ہیں بلوچستان کے اندر، اور بلوچستان کے اندر ماشاءاللہ امن قائم ہوا ہے، اللہ کے فضل سے ان کی سربراہی میں قائم ہوا ہے، اور بہت انہوں نے وہاں پہ محنت کی ہے اور کر رہے ہیں. اور اس بلوچستان کے لیے انشاءاللہ ہماری ہر خدمت حاضر ہے، اور بالکل ہم اس میں ہر طریقے سے ہم انشاءاللہ اس میں شامل ہوں گے. تو لا اینڈ آرڈر بھی قائم کیا جا رہا ہے، بلوچستان میں ترقیاتی عمل بھی جو ہے وہ شروع ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ جو پہلے والا جو بلوچستان آپ کو نظر آتا تھا وہ اب یکسر بدل رہا ہے، اللہ کے فضل سے بہت بہتری آ رہی ہے. تو آخر میں جو ہے وہ یہ کہوں گا کہ جن بھی یہاں پہ، اور پھر زاہد صاحب کی ٹیم کو بھی میں مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں، اور پنجاب کی یہاں پہ چیف سیکرٹری اور آئی جی پی اور ہمارے دیگر افسران بیٹھے، میں ان سب کو شاباش دینا چاہتا ہوں، ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ماشاءاللہ اس کام میں ہاتھ بٹایا. چیمہ صاحب آپ کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں، کیونکہ جب یہ منصوبہ شروع ہوا تو آپ بھی تھے یہاں پہ. آدھا منصوبہ آپ کی ریٹائرمنٹ تک آدھا منصوبہ آپ نے مکمل کیا، اس کے لیے آپ بھی مبارکباد کے مستحق ہیں. تو جنہوں نے اس میں جو بھی کردار ادا کیا ہے، چاہے وہ بینکس ہیں،
ان کو بھی مبارکباد دینا چاہتا ہوں میں. اور میں آخر میں جو یہاں جنہوں نے اس میں جن مزدوروں نے محنت کشوں نے اپنا خون پسینہ دیا, اپنا پسینہ دیا ہے اور محنت کی ہے اس منصوبے کے لیے, ان کے لیے میں 5 کروڑ روپے جو ہے وہ بطور انعام کا اعلان کرتا ہوں. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو, اور پاکستان پائندہ باد. اے وطن پیارے وطن, اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن پیارے وطن, تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پرنور, تجھ سے ہے میری تمناؤں کی دنیا پرنور. عزم میرا ہے قوی, میرے ارادے غیور, میری ہستی میں آنا ہے, میری مستی میں شعور. جہاں فضا میرا تخیل ہے تو شیریں ہے سخن. اے وطن پیارے وطن, اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن پیارے وطن, تو دل افروز بہاروں کا ترو تازہ چمن, تو دل افروز بہاروں کا ترو تازہ چمن, تو مہکتے ہوئے پھولوں کا سہانا گلشن, تو نوارز اناد کا بہاری مسکن. رنگ و آہنگ سے معمور تیرے کو دمن. اے وطن پیارے وطن, اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن پیارے وطن, میرا دل تیری محبت کا ہے جاں بخش گیا, میرا دل تیری محبت کا ہے جاں بخش گیا. میرا سینہ تیری حرمت کا ہے سنگین حساب. میرے محبوب وطن تجھ پہ اگر جاں ہو نثار, میں یہ سمجھوں گا ٹھکانے لگا سرمایہ تن. اے وطن پیارے وطن, اے وطن پیارے وطن, پاک وطن, پاک وطن, اے میرے پیارے وطن. اے وطن پیارے وطن.
कि रमजान रेडी हो जाओ, रमजान चलते जाए चलते जाए चलते जाए। इधर साइड पे हो जाओ। इसमें कार्ड भी चार्ज हो सकता है, बैलेंस चल जाएगा, चाहे कॉइन डालेंगे चाहे वो पेपर करेंसी डालेंगे, उसे टोकन। जो डिसेबल्ड है सर वो यहाँ पे आएंगे, यहाँ से सर वो टिकट लेके नीचे चले जाएंगे, नीचे एक्सेस। बाकी लोग से आ जाए। रोको बंदा दूसरी सीढ़ी से कन्वर्ट करेगा, दूसरी सीढ़ी। सर ये 7 वाली आ रही, 7 वाली।
سہولتوں کے سلسلے ہے میٹرو کے قافلے رہے صدا رواں